بسم اللہ الرحمن الرحیم. عالم الغیب خداوند تعالیٰ کی ذات ہے، درود و سلام و محمد و آل محمد کی ذات پہ. آج ہم ڈسکس کریں گے عمران خان کے زائچۂ حلف پہ. تو ہمارے پیش نظر سیاسی پروڈکشن کرنے کے لیے جو منجمین نے قواعد مرتب کیے ہیں کہ جس ملک کے سربراہ مملکت کے لیے ہم پروڈکشن دینے جا رہے ہیں، سب سے پہلے اس ملک کا زائچہ دیکھا جاتا ہے. پاکستان کا جو زائچہ ہے یہ 14-15 اگست 1947 کا زائچہ ہے، اور دوسرا زائچہ پاکستان کا 20 دسمبر 1971 کا، جب ہمارا آدھا ملک جدا ہوا یہ زائچہ بنا. تیسرا زائچہ ہم دیکھیں گے عمران خان صاحب کا زائچہ، جو موجودہ وزیر اعظم بن چکے ہیں، جن کے بارے میں ماضی میں کہا جا رہا تھا کہ یہ شیروانی نہیں پہن سکتے، لیکن چونکہ اب انہوں نے شیروانی پہن لی ہے تو لہٰذا اس میں کوئی شک و شبہ والی بات کوئی نہیں. چوتھی پوزیشن یہ ہے کہ جب انہوں نے حلف لیا تو وہ وقت کیسا تھا، تو یہ آج ہم چاروں زائچے سامنے رکھ کے ڈسکس کریں گے. سب سے پہلے تو پاکستان کے بارے میں ہم ڈسکس کرتے ہیں کہ جو ہمارا وطن عزیز ہے، تو وطن عزیز کا جو زائچہ ہے یہ اس کے اندر آج کل 10 سالہ مہادشا کمر کی چل رہی ہے. 5 ستمبر 2015 سے لے کے 4 ستمبر 2025 تک جاری رہے گی. یہ پاکستان کی ڈیولپمنٹ کا دور ہے. پاکستان میں یہ جو جتنی کرپشنز اور جتنی یہ بلسفائی ہو رہی ہے اور ملک کے دفاع کے لیے اور دہشت گردی کے خاتمے کے لیے جتنی کوششیں ہو رہی ہیں، یہ اس زائچے کے ثمرات ہیں. دوسرا زائچہ جو ہم لیتے ہیں اس میں پاکستان کے زائچے کے 9ویں اور 10ویں کا مالک، عدلیہ اور سربراہ مملکت کا مالک ستارہ زحل زائچے کے 8ویں گھر میں بیٹھا ہوا ہے. یہ 20 جنوری 2020 تک رہے گا. تو یہ زحل کی پوزیشن 2.5 سالہ ہوتی ہے. اس عرصے میں جو بھی حکومت آئی، ماضی کی حکومت بھی آپ نے دیکھی اور موجودہ حکومت بھی آپ کے سامنے ہے، اس حکومت کو استحکام نہیں ہوگا کوئی، یعنی انہیں کام کرنے کے لیے بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا. اب ہم آتے ہیں عمران خان کے زائچے کی طرف. عمران خان صاحب کا جو پیدائشی زائچہ ہے اس میں ستارہ مشتری 12 سال کے بعد آیا، جس نے انہیں وزیر اعظم کی کرسی عطا کی. پاکستان کے زائچے کے علاوہ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے جو حلف اٹھایا ہے، اس زائچے میں ایک دلچسپ پہلو یہ ہے کہ یہ زائچہ شوکت عزیز نے حلف اٹھایا تھا 25 اگست 2004 اسلام آباد 11:25 پہ. اس وقت تالے پرجے میدان تھا. اور آج جو عمران خان صاحب نے حلف اٹھایا ہے 18 اگست 2018، یہ بھی وہی زائچہ پرجے میدان کا نکلا ہے. لیکن اس زائچے میں اور اس زائچے میں فرق یہ تھا، اس وقت پس پردہ ایک فوجی حکومت تھی اور ایک سول وزیر اعظم کو آگے لایا گیا تھا. موجودہ صورتحال کچھ تھوڑی سی ڈفرنس ہے. عمران خان کے زائچے میں بھی تالے پرجے میدان ہے جس کا ستارہ زورہ ہے. شوکت عزیز کے زائچے میں زورہ اچھی تھی. منقلب برج کی وجہ سے اندیشہ تھا کہ ان کی حکومت متاثر ہوگی، لیکن نہیں ہوئی. عمران خان کے زائچے میں برج میزان طلوع ہے، یہ منقلب برج ہے. اسٹرالوجی کی تھوڑی سی دلچسپی رکھنے والے دوست جانتے ہیں کہ ہمارے 12 منطقہ البروج میں منقلب برج ہیں، 4 منقلب ہیں، 4 زوجستین ہیں اور 4 ہمارے ثابت برج ہیں. برج میزان ایک منقلب برج ہے، ترازو کا پلڑا نیچے اوپر چلتا ہے، فوراً جلد جلد یہ انقلاب جلد جلد فیصلے دینے والا برج ہے. تو برج میزان یہ ان کے زائچے میں طلوع تھا. ان کے زائچے میں شوکت عزیز کے زائچے میں ستاروں کی اچھی پوزیشن تھی، لیکن عمران خان کے زائچے میں ستاروں کی اچھی پوزیشن نہیں ہے. ایک تو ان کی خوش قسمتی، انہوں نے حلف اٹھایا تو قمر در اکرم بائی صاحب ویدک اسٹرالوجی صرف 2 گھنٹے کے فاصلے پہ تھا. اگر 2 گھنٹے لیٹ ہوتے تو قمر برج اکرم میں چلا جاتا، اور آئمہ معصومین کے مطابق قمر کا برج اکرم میں آنا ایک اچھی علامت نہیں ہوتی. دوسرا جو عمران خان کے زائچے کو دیکھتے ہی فوری طور پہ کچھ اس میں اچھی باتیں بھی ہیں. اس میں راج یوگ لگا ہوا ہے، 10ویں گھر کا مالک قمر پہلے گھر میں ہے، اور بلکہ مشتری 7 ہونے کی وجہ سے یہ 10 کیسری یوگ بنا رہا ہے. یہ بہت خوشبختی کا یوگ لگا ہوا ہے. ان کے زائچے کے 4تھے گھر میں 7ویں کا مالک مریخ یہاں شرف یافتہ ہے، تو یہ یہاں پہ جو رچاکا یوگ بنا رہا ہے یہ بھی ایک بڑا زبردست یوگ ہے. ان زائچے میں جو اچھی باتیں مجھے نظر آئی وہ میں نے آپ کی خدمت میں عرض کر دیں، لیکن اس زائچے میں خراب باتیں بھی کافی ساری ہیں. منقلب برج کی خصوصیت یہ ہوتی ہے کہ منقلب برج میں اگر کوئی کام کیا جائے تو زیادہ سے زیادہ اس کی مدت 1-2 سال تک رہتی ہے. اس کے بعد چاہے اس میں شادی کیوں نہ ہو تو شادی بھی چلتی ہوئی نظر نہیں آتی. ہمارے ملک میں اکثر جو شادیاں میں نے دیکھا کہ منقلب برج ہوتا ہے جس کی وجہ سے شادی کامیاب نہیں ہوتی. اب عمران خان کے زائچے کا پورا ہم اگر تجزیہ کریں تو ان کے زائچے میں اتفاق سے یہ ہے کہ جب انہوں نے حکومت سنبھالی اس وقت زائچہ 9 بیرہ بھی برج میدان کا تھا. جو 10 ماسا جو ان کے کیریئر کا مالک ہے یہ بھی برج میدان تھا. باقی ہم ستاروں کی جو نظر ہم لیتے ہیں، بلکہ ان کے زائچے کی جو ڈویژنل ہمارے چارٹ اسٹرالوجی کی جو دوست واقف ہیں، جو ڈویژنل چارٹ 20 ہمارے چارٹس ہیں، اس میں D3 D4 D5 D7 D10 اور D12 کے تالے جو ہیں برج میدان ہیں. عمران خان کا جو اپنا ذاتی زائچہ ہے یہ بھی برج میدان کی
کا ذائچہ ہے. اب اس میں ہم ستاروں کی جو پوزیشن دیکھتے ہیں, سب سے پہلے شمس کے ایک بڑا اہم ستارہ ہے اور یہ ذائچہ کے 11ویں گھر میں ہے. 11ویں گھر کا تعلق پارلیمنٹ سے بھی ہے اور یہ ستارہ یہاں پہ ابتدائی درجات پہ ہے, تو ہم اسے کمزور کہیں گے. اچھی پوزیشن میں ضرور ہے لیکن کمزور ہے. اس کے علاوہ ہم کمر کو دیکھتے ہیں تو کمر 10ویں کا مالک ہوگا, 29 درجے پہ ہے, تو اسے بھی ہم کمزور ہی مانیں گے. اس کے علاوہ مریخ پارٹنرشپ خواہشات کا مالک ہے, یہ بہت اچھا ہے. یہ ذائچے کے 10ویں گھر میں, 4تھے گھر میں شرف یافتہ ہے اور یہ زبردست اس میں اہم یہ یوگ بنا رہا ہے. اس کے علاوہ عطارد, یہ ذائچے کے 12ویں گھر کا مالک ہے, فیلی منوس ستارہ ہے اور یہ ذائچے کے 10ویں گھر میں بیٹھا ہوا ہے. یہ ایک ایسی خرابی ہے کہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کی حکومت کے خلاف بے پناہ سازشیں ہوتی رہیں گی جب تک ان کی حکومت قائم ہے. اس کے علاوہ مشتری, یہ ذائچے کے پہلے گھر میں بیٹھا ہوا ہے, یہ خوشبختی کا مالک ہے, یہ حوصلہ اور ہمت دینے والا ہے. ایسی ہمت دے گا کہ ماشاءاللہ ان کی حکومت کے جو کام ہیں ان میں دن بدن بڑھاوا آئے گا. ان کی حکومت میں وزرا ہیں اور صاحب اقتدار لوگ ہیں, یہ اپنے اوپر آرام حرام کر لیں گے اور یہ دن رات کام کریں گے, کیونکہ ان کا ویژن ہے قائد اعظم جیسا. قائد اعظم کا بھی ویژن تھا کہ کام کام برسر کام, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ حکومت دن رات کام کرے گی. اس کے علاوہ ستارہ زہرہ, جو عمران خان کے ذائچے کا تالے کا مالک ہے, یہ ذائچے کے 12ویں گھر میں بہت ہی خراب بیٹھا ہوا, یہ خوشیوں کا ستارہ ہے. عمران خان اپنے دور حکومت میں جو جس خوشی اور شادمانی کے متمنی ہیں, یہ خوشی اور شادمانی انہیں متمنی دشمنوں کی سازشوں کی وجہ سے ہوتی ہوئی نظر نہیں آتی, تو اس کی کوئی ریمیڈیز کرنے کی بہت سخت ضرورت ہے. اس کے علاوہ زحل, ستارہ زحل ان کے ذائچے کے 3رے گھر میں بیٹھا ہوا ہے, یہ بھی جذبات اور ذہانت کی نشاندہی کرتا ہے لیکن یہ بھی تھوڑا کمزور. اور راہو کے تو ان کے ذائچے کے 4تھے اور 10ویں بیٹھے ہوئے ہیں, یہ بھی یہاں پہ اچھی نشاندہی نہیں کر رہے. اب یہ ذائچے کا جو ہم نے تجزیہ کیا ہے, اس کے نتیجے پہ ہم اس بات پہ پہنچے ہیں کہ عمران خان اپنا دور حکومت پورا کرتے ہوئے دکھائی نہیں دیتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ذائچے کے 4تھے گھر جو اپوزیشن کا مالک ہے ستارہ, یہاں پہ مریخ شرف یافتہ بیٹھا ہوا ہے, انہیں سخت اپوزیشن کا سامنا کرنا پڑے گا. جیسے جیسے ان کی حکومت آگے جاتی رہے گی, وقتاً فوقتاً انہیں شدید سخت احتجاج انہیں دیکھنا پڑے گا. اس کے علاوہ جو اہم بات اس ذائچے میں دکھائی دیتی ہے وہ یہ ہے کہ برج میدان ایک عدل و انصاف کا ستارہ ہے. اب میں اس کی ریمیڈیز کی طرف آپ آتا ہوں کہ عمران خان کا اپنا ستارہ تالے بھی برج میدان ہے اور ان کے حلف کا بھی برج میدان ہے. اگر عمران خان اپنے دور حکومت میں اچھے کام کریں گے اور یونین کی سطح تک لوگوں کو انصاف دلائیں گے, دلیج تک اگر انصاف لے آئیں گے, تو اس کی لوگوں کی دعائیں ملنے سے بہت ساری ریمیڈیز ہو جائے گی. اور بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ الیکشن جیت کے آئے ہیں. کچھ عرصہ پہلے جب میں عمران خان کا ذائچہ دیکھ رہا تھا تو بہت سارے لوگوں نے پریڈکشن دی تھی کہ عمران خان کی قسمت میں شیروانی نہیں ہے. ان دوستوں نے بھی اپنے حد تک ایک درست پریڈکشن دی, لیکن اب وہ پریڈکشن چونکہ عملی وجود میں آ چکی ہے کہ عمران خان شیروانی پہن چکے ہیں, لہٰذا اب تو کوئی دو رائے نہیں ہے. عمران خان کو جو حکومت ملی اس کا میں آپ کو روحانی پس منظر بیان کرتا ہوں. کچھ تو لوگ دنیاوی حکومت کر رہے ہوتے ہیں اور کچھ لوگوں کو جن کو روحانیت سے دلچسپی ہے, انہیں پتہ ہے کہ اس دنیا میں غوث, ولی, قطب, ابدال, قلندر جیسی ہستیاں ہیں جو دنیا کا نظام چلا رہی ہیں. ایک نظام اللہ تعالیٰ کی ذات چلا رہی ہے, اللہ کے اولیاء اللہ چلا رہے ہیں جو حکومتیں تبدیل کرتے ہیں, اور ایک نظام الیکشن سے ہم جو تبدیلی لے کے آتے ہیں. عمران خان کو جو حکومت ملی یہ روحانی طریقے سے ملی, اس میں عمران خان کا اتنا دخل نہیں ہے جتنا روحانیت کا دخل ہے. اور عمران خان اپنے حکومت میں آنے سے آخری عشرے میں غالباً لیلۃ القدر کی رات کے درمیان جب سرکار دو عالم کے قدموں میں گئے ہیں اور انہوں نے اپنی حکومت کو اعلان کر رکھا تھا کہ میں مدینہ جیسی حکومت بناؤں گا, تو انہیں روحانی طور سے حکومت عطا کر دی گئی. انہیں پہلا سال ان کا ایک ٹرائل سال ہے. اگر انہوں نے اپنی حکومت میں مدینہ جیسی ریاست کے فلاحی کام کرنے شروع کیے تو یہ اپنے مد مقابل حاسدین, مد مقابل اپوزیشن اور مد مقابل ایسے دوست جو ان کی جان کے در پہ ہیں ان سے بھی محفوظ رہ سکتے ہیں. اگر انہوں نے اپنی حکومت میں فلاحی کام کرنے کی طرف توجہ نہ دی, میں ان کی حکومت کو 5 سال چلتا ہوا نہیں دیکھتا. عمران خان کا جو پہلا جو دور ہے
18 अगस्त है, इसमें मुश्तरी महादशा मुश्तरी में कमर का दौर चल रहा है, कमर इनके जायचे काले में है, ये दौर इनके लिए अच्छा है। दूसरा दौर 17 मई 2019 से स्टार्ट होगा, महादशा मुश्तरी में मरीख का दौर आ रहा है, ये 22 अप्रैल 2020 तक रहेगा। ये जायचे में बहुत ही जबरदस्त दौर है और इमरान खान ने जो ऐलान कर रखा है कि वो करप्शन के पैसे वापस लेके आएंगे, इस दौर में खासी कामयाबी भी हो सकती है, इसके लिए उन्हें सख्ती भी करनी पड़ेगी और अदल इंसाफ के लिए जो भी काम करना चाहेंगे वो करेंगे। लेकिन जैसे ये दौर 22 अप्रैल 2020 को मुश्तरी में राहु का दौर शुरू होगा, तो ये दौर इनकी हुकूमत के लिए खतरात का दौर है, नॉन कॉन्फिडेंस वोट भी आ सकता है और अपोजिशन इतने सख्त शदीद एहतजाज करेगी, इनकी हुकूमत को गिराने की कोशिश करेगी। असम्बली के अंदर असम्बली के बाहर इतने शदीद हंगामे और मुजाहरे होते हुए दिखाई देते हैं और अगर उन मुजाहरों को किसी दानिशमंदाना तरीके से ना रोका गया तो फिर इमरान खान की हुकूमत, हमारे मुल्क में पहले 5 मार्शला लग चुके हैं, कोई बईदत क्यास नहीं कि तशद्दत के जब वाकयात बहुत ज़्यादा बढ़ जाएं, अब मौजूदा हुकूमत का टकराव इतना ज़्यादा बढ़ जाए, इतना ज़्यादा खून खराबा हो कि मजबूरन हमारी फौज को आगे आके मुल्क की बागडोर संभालनी पड़े। जितने भी सियासतदान इस वक्त हुकूमत में अपोजिशन में हैं और जो साहिब इक्तदार हैं, मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि इस वक्त के आने से पहले डरें और इस वक्त से पहले आपस में अफहाम व तफहीम से काम लें, ऐसा ना हो कि हमारी सियासी हुकूमत की बिसात लपेट दी जाए और फिर मुल्क में इतना शदीद मार्शला लगेगा कि अल्लाह हाफिज़ अलमान। मेरी दुआएं हैं, मेरी ये जो प्रेडिक्शन है गलत साबित हो। आज मैं इमरान खान साहब के लिए जो प्रेडिक्शन करने जा रहा हूँ, 22 साल की मेहनत के बाद इस नतीजे पे पहुंचे हैं। एक ऐसे कप्तान है जिन्होंने 22 स्कोर से मैच जीता, वो ऐसे कप्तान है जो 22वें पाकिस्तान के वजीर आज़म बन चुके हैं। मेरी दुआ है कि इनकी हुकूमत कायम रहे और ये जिस जज्बे के तहत कायद आज़म मोहम्मद अली जना और अलामा इकबाल के जिस फलसफे को लेके आए हैं, आखिर नतीजा अर्ज करता हूँ कि प्रेडिक्शन का दुरुस्त होना या गलत होना कोई मायने नहीं रखता। मुझे यकीन है कि जो मैंने जिन असूलों और कवायद पर प्रोडिक्शन दी है, ये सारे असूल कुलिये कायदे दुरुस्त हैं। मुनकलिब बुर्ज में किया गया काम पायदार नहीं होता। जो बहन भाई चाहते हैं कि इमरान खान की हुकूमत लंबी हो, कायम हो, क्योंकि ये वक्त इतना मेरी नज़र में मुनासिब नहीं है। 11 अगस्त को ग्रहण लगा था, ये एक अच्छा शगुन नहीं था। इलेक्शन 2 ग्रहणों के दरमियान हुए, ये मैं माजी में भी हदिया कर चुका हूँ कि 2 ग्रहणों के दरमियान अगर हज का भी इवेंट आता है तो हाजियों को नुकसान पहुँचता है, और 2 ग्रहणों के दरमियान ये जो इलेक्शन हुए हैं, इसके नतीजे में जो हुकूमत मारते वजूद में आई इमरान खान की, इन्हें भी शदीद खतरात का खदशा इनके दौरे हुकूमत में रह सकता है। मैं ये चाहूँगा, मेरी ये ख्वाहिश है कि अगर इनके चाहने वाले ये चाहते हैं कि इनकी हुकूमत कायम रहे, तो इमरान खान ने अल्लाह से और अल्लाह के रसूल से वादा किया है कि मैं इस हुकूमत को मदीने जैसी हुकूमत बनाऊँगा। मदीने का सफ़र करें, हिजाज़ मुक़दस का सफ़र करें और सरकार दो आलम कि उस मेंबर के सामने बैठ के जहाँ सरकार दो आलम बैठ के हुकूमत किया करते थे मदीने की, उस हुकूमत के मेंबर के सामने बैठ के वादा करके आए, सरकार के रौजे के सामने वादा करके आए कि हजूर मैं आपकी ख्वाहिश के मुताबिक मैं अपनी इस हुकूमत को चलाऊँगा, इस हुकूमत को एक फ्लाई और मदीने जैसी रियासत बनाऊँगा। मुझे यकीन है कि उन्हें पहले भी हुकूमत वहीं से मिली है और अपनी हुकूमत का जो मुकम्मल दौर है उसके लिए भी अगर वो वहाँ जा कर दुआ करते हैं अपने बुजुर्ग के साथ या अकेले भी जाके दुआ करें तो सरकार बड़े करीम है, रहमतुल्लाह आलमीन है, वो इनकी हुकूमत एक्सटेंशन यकीनन दे सकते हैं। जो लोग चाहते हैं कि इमरान खान की हुकूमत का तसलसल कायम रहे, जो इमरान खान के लिए छोटे मोटे सदकात देना चाहते हैं, जो बहन भी चाहते हैं, तो वो हशरात और दर्द कीड़े मकौड़ों को कोई भी मीठी चीज़ का सदका रोज़ाना या ख़ासतौर पर जुमातुल मुबारक के दिन डालें। इंशाल्लाह ताला हम जल्दी इसी नए प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। खुदा हाफ़िज़।